نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قرآن پاک کا مؤثر علم حاصل کرنے کے اجزاء کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے نیت آتی. سب سے پہلی چیز جو ہے وہ نیت ہے. ایک اچھے طالب علم میں سب سے پہلی چیز کیا ہونی چاہیے؟ اس کی نیت اچھی ہونی چاہیے. اور وہ کیا ہے؟ اللہ کی رضا کے لیے مقصد کا تعین کرنا. نمبر دو، توجہ. جب ہم نے نیت کر لی تو پھر ہم کیا کریں؟ کام کی طرف پوری توجہ کریں. اور اس توجہ سے مراد کیا ہے؟ دل و دماغ کی حاضری، یعنی مکمل طور پر اس میں شامل ہوں. تیسری چیز، خاموشی. یعنی کلاس روم میں خاص طور پر پڑھتے وقت یا پڑھاتے وقت یا سیکھتے وقت خاموشی. اور خاموشی میں یہ ہے کہ خیالات اور وسوسوں پر قابو رکھنا. وہ شیطان کی وسپرنگ ہوتی ہے نا وسوسے، یہ بھی خاموشی نہیں. پھر اسی طرح بولنے اور شور مچانے سے گریز کرنا، یا ایون ورقے پلٹنے اور اس طرح کے شوروں سے بھی پرہیز کرنا. آپ کو یاد ہوگا کہ شروع میں جب آپ آئے تھے تو ہم نے آپ کو ایک تکلیف دی تھی کہ پلیز سب لوگ ایک جیسے قرآن پاک لیں. آپ کو معلوم ہے کیوں؟ تاکہ ورقہ پلٹے تو سب ایک ہی دفعہ پلٹ کے شور مچا لیں اور اس کے بعد خاموشی ہو جائے. یہ نہیں کہ ایک ایک وقت میں پلٹ رہا ہے، ایک ایک وقت میں. اسی طرح بیرونی طرف سے بھی کوئی ایسی آوازیں نہیں آنی چاہیے کہ جس سے ماحول میں گڑبڑ پیدا ہو اور وہ خاموشی نہ ہو. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ ریسپشن، وصولی. ریسپشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ سنیں یا ریڈنگ کریں. تدبر اور فکر، ٹھیک ہے، یعنی غور و فکر. یعنی آپ نے لے لیا، وصول کر لیا، اب آپ کیا کریں؟ غور و فکر کریں اس پر. سمجھنا، تجزیہ کرنا، اصول اخذ کرنا. پھر تحریری اظہار، لکھے اس کو. لکھنا، ڈرائنگ کرنا، ڈائیگرام بنانا. پھر اس کے بعد زبانی اظہار، یعنی جو آپ نے سیکھا ہے اسے ایکسپریس کیا کریں. کسی بہن بھائی کو بتائیں، کسی اور کو، ادھر کو ادھر کو. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ اپنے خیالات منظم ہونے لگتے ہیں. میں جب پڑھا کرتی تھی تو مجھے چیزیں یاد کرنے میں دقت پیش آتی تھی، تو میں ہمیشہ کوشش کرتی کہ میں اپنی کلاس فیلوز میں سے کسی کے ساتھ ڈسکس کروں. تو میں سے کہتی چلو آج کا سبق ڈسکس کرتے ہیں. اچھا تمہیں یہ بات کیسے سمجھ میں، مجھے ایسے سمجھ میں. تو وہ کرتے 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 وہ جب تک وہ ڈسکشن ختم ہوتی تھی مجھے ایسا لگتا تھا کہ سب چیزیں مجھے یاد ہو گئیں. خاص طور پر ماسٹرز میں میں اپنی پوری کلاس کو ایک طرح سے گروپ اسٹڈی کراتی تھی. اس میں میں ان کو یاد کراتی تھی اور ان کو ٹپس بتاتی تھی. نمبر ایک یہ چیز ہے اس میں، نمبر دو اس میں یہ ہے، نمبر تین یہ ہے. اور جب پیپر میں آتا تھا تو وہ نمبر ون ٹو تھری مجھے خود یاد ہوتے تھے. اور اس میں مجھے اچھا ریزلٹ لانے میں بہت مدد ملی. پھر اس کے بعد کیا ہے؟ عملی اظہار. جو چیز عمل میں آ جاتی ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ پختہ ہو جاتی ہے. آپ دیکھیں کہ اگر آپ نے ایک حدیث پڑھی ہے اور اگر آپ اس پر عمل کر لیں گے تو کبھی نہیں بھولیں گے. لینگویج سکھانے کا ایک اصول یہ ہے کہ اگر آپ کوئی زبان سیکھنا چاہتے ہیں، اگر ایک لفظ آپ نے سیکھا ہے تو اس کے تین جملے بنا لیجئے. اگر تین سینٹنسز آپ نے اس ورڈ سے بنا لیے ہیں تو وہ ورڈ جو ہے آپ کو کبھی نہیں بھولے گا، کیونکہ آپ نے وہ لفظ استعمال کر لیا. تو جو چیز آپ استعمال کر لیتے ہیں پھر وہ آپ کی زندگی کا ایک حصہ بن جاتی ہے. تو اسی لیے علم وہی پختہ ہوتا ہے جس پر ساتھ ساتھ عمل بھی ہوتا ہے. امام احمد بن حنبل نے کہا تھا نا کہ میں جو حدیث روایت کرتا ہوں اس پر عمل بھی کرتا ہوں. صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم نے علم اور عمل کو ساتھ ساتھ لیا، جو کچھ ہم سیکھتے تھے اس پر پریکٹس بھی کرتے تھے. آپ کو شاید پہلے بھی مثال دی کہ حضرت عبداللہ بن عمر کچھ حدیثیں سناتے ہوئے مسکراتے تھے، کچھ حدیثیں سناتے ہوئے اپنے بٹن کھول لیتے تھے گلے کا، یا ایک خاص پوزیشن میں بیٹھتے تھے. تو وہ کیوں کرتے تھے؟ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے ایسا ہی کرتے ہوئے دیکھا تھا. نیکسٹ، حصول علم پر اثر انداز ہونے والے عوامل. یعنی آپ سیکھنا چاہتے ہیں، بڑے شوقین ہیں، لیکن کچھ ایسی چیزیں آپ پر اثر انداز ہوتی ہیں کہ جو آپ اس کی وجہ سے سیکھ نہیں پاتے. اور بسا اوقات کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو آپ کریں تو آپ کو سیکھنے میں مدد دیتی ہیں. اس میں آپ دیکھیں کہ سب سے پہلی چیز جو ہے وہ تصور ذات ہے، سیلف کانسیپٹ. اپنی ذات کا صحیح اندازہ کریں کہ آپ کے اندر کیا صلاحیتیں ہیں. مثلاً آپ لکھنا زیادہ اچھا جانتے ہیں، بولنا جانتے ہیں. یعنی سیلف انالیسز ایک طرح سے کرنا، اپنی صلاحیتوں کو پہچاننا. پھر اسی طرح تحریک اور رویہ، اس کا مطلب کیا ہے؟ ایٹیٹیوڈ اینڈ موٹیویشن. کہ آپ کے اندر کام کرنے کی ایک موٹیویشن ہونی چاہیے اور آپ اپنے اندر ایک ایٹیٹیوڈ ڈیولپ کریں اس کام کو کرنے کا.
پھر اسی طرح یہ ہے کہ موٹیویشن کے لیے کیا ہے. مثلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. میں یہ کام کیوں کروں؟ کیونکہ قرآن کا سیکھنا اور سکھانا اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے بہترین کاموں میں سے ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ مثلا تجوید آپ کو سکھائی جاتی ہے یا آپ کو کہا جاتا ہے سب پڑھیں, تو کچھ لوگ کیا کرتے ہیں؟ پڑھتے نہیں ہیں, وہ چپ بیٹھے رہتے ہیں اور وہ کہتے ہیں دوسرے پڑھ ہی رہے نا, میں سن رہا ہوں, مجھے سن کے بھی آ جائے گا. اب آپ دیکھیں کہ جتنے پرسنٹ آپ کی ایفرٹ ہوگی اتنا اجر بڑھتا جائے گا. آپ صرف سنیں گے تو اجر کم ہوگا, اگر سننے کے ساتھ آپ پڑھیں گے بھی تو بولنے کا ایک ایک حرف کے اوپر دس دس دیکھیاں آپ کو مل رہی ہوں گی, تو صرف وہی محروم رہے گا جو بدقسمت ہے. پھر اسی طرح اگر آپ کی نگاہیں دیکھ رہی ہیں اس ٹیکسٹ کو تو قرآن پاک کو دیکھنے کا بھی آپ کو ثواب ملے گا, اگر آپ نے اپنی انگلی سے اس کو ٹچ کیا ہوا تو اس کا بھی آپ کو اجر ملے گا. تو یہ سارے عوامل جو ہیں یعنی موٹیویشنل چیزیں, یہ آپ کے سیکھنے کے راستے میں بہت فائدہ مند ہوتی ہیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ پڑھنے کا فن آنا چاہیے, اگر آپ کو پڑھنے کا طریقہ نہیں آتا تو بھی آپ صحیح نہیں سیکھ سکتے. پھر وقت کا منظم استعمال کرنا چاہیے کہ کتنی دیر میں مجھے کیا کام کرنا ہے. پھر علم کے ممکنہ ذرائع سے مدد لینی چاہیے. پھر ذہنی اور جسمانی صحت بھی بہت ضروری ہے, کیونکہ اگر آپ کو شوق ہے لیکن آپ کی صحت ہی اجازت نہیں دیتی تو آپ کیا کریں گے. اس لیے اپنی صحت والے عوامل پر بھی پوری توجہ رکھنی ہے. کھانے میں ایسی چیزوں سے بچنا ہے جس سے آپ بیمار پڑتے ہو, ان کاموں سے بچنا ہے, ان چیزوں سے بچنا ہے جس سے آپ بیمار پڑیں تاکہ آپ کے پڑھائی کے رستے میں کوئی چیز رکاوٹ نہ بنے. نیکسٹ, تحریک اور رویے میں مثلا یہ کہ کامیابی کا دار و مدار کس کس چیز پر ہوتا ہے؟ قابلیت پر ہوتا ہے, تو اپنی قابلیت بڑھائیں. موڈ, تو اپنے موڈ کو کنٹرول میں رکھیں. بعض اوقات ہم کہتے ہیں ہمارا موڈ نہیں بن رہا. پھر اسی طرح کوشش بھی چاہیے ہوتی ہے, استاد چاہیے ہوتا ہے, استاد کی موجودگی سے بھرپور فائدہ اٹھائیں. پھر پڑھائی کی نوعیت بھی ہوتی ہے کہ آپ کیا چیز پڑھ رہے ہیں. پھر قسمت کا بھی ایک حصہ ہوتا ہے, بعض حالات بعض لوگوں کو بہت موافق مل جاتے ہیں, بعض لوگوں کو نہیں ملتے. پھر غیر معمولی مدد بھی کچھ لوگوں کو مل جاتی ہے, پیرنٹس ان کے علم والے ہوتے ہیں یا بہن بھائی یا رشتے داروں میں یا کوئی اور انوائرمنٹ. پھر پڑھنے کا طریقہ, تو کامیابی کا دار و مدار ان ساری چیزوں پر ہوتا ہے. مثلا کامیابی کا دار و مدار صرف ذہانت پہ نہیں ہوتا کہ آپ بہت ذہین انٹیلیجنٹ ہے تو آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں, نہیں, آپ کو کوشش بھی کرنی ہے, آپ کو اپنے موڈ کو بھی کنٹرول میں رکھنا ہے, آپ کو استاد کی رہنمائی بھی چاہیے اور اس کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل بھی کرنا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ بسا اوقات اگر ہماری قسمت میں کوئی چیز نہیں ہے تو ہم دعائیں مانگ کر اللہ تعالیٰ سے ان ساری کمیوں کو پورا کر سکتے ہیں. پھر ساتھ یہ کہ طریقہ جو ہے وہ بہت درست ہونا چاہیے. نیکسٹ, پڑھنے کا فن, پڑھنے کی مہارتیں, اس میں کیا کیا چیز آتی ہے؟ سننا, بولنا, پڑھنا, لکھنا, یہ سکلز ہیں. تو ان سے کام لینا ہے آپ کو. اگر آپ سنیں گے نہیں, بولیں گے نہیں, ریڈنگ نہیں کریں گے, رائٹنگ نہیں کریں گے تو آپ فائدہ نہیں اٹھا سکتے. نیکسٹ, آپ اپنی سننے کی صلاحیت کیسے بڑھا سکتے ہیں؟ جو لسننگ ابلیٹی ہے کیسے امپروو کریں؟ نمبر ایک, اپنے آس پاس توجہ بٹانے والی چیزوں کو کم کریں, یعنی سننے میں جو چیز رکاوٹ ڈال رہی ہے اس کو ہٹا دیں. نمبر دو, کلاس میں ہونے والی تمام باتوں کو اہمیت دیں, یہ نہیں کہ اچھا میرے لیے اتنا ہی کافی اور بیچ میں آپ سو جائیں. نمبر تین, استاد کی باتوں کو سننے کے دوران فیصلے نہ کرتے جائیں. مثلا ہاں ہاں پتہ ہے ہمیں, یہ تو ہمیں پہلے ہی آتا ہے, یہ کوئی نئی بات ہے, یہ بھلا کیا بات ہوئی. یعنی تبصرے جو جاری رکھتے ہیں نا ہم بسا اوقات سننے کے دوران, وہ نقصان دہ ہوتے ہیں. پھر یہ ہے کہ مؤثر سننے کی صلاحیت پیدا کرنے کے لیے ایکٹیو لسنر بنیے, یعنی سستی اور کاہلی کو دور کریں, اگر نیند آ رہی ہے تو اس کو بگائیں, یا کوئی بھی ایسی چیز جو آپ کے سننے میں رکاوٹ ڈالی. کیونکہ سونے کے بعد سب سے پہلا کام, کان ہی بند ہوتے تو سوتا ہے انسان, تو سونے کے ساتھ سن نہیں سکتے آپ. پھر سننے کے مقصد کا تعین کیجیے کہ سن کیوں رہے ہیں آپ, کیا آپ یہ کسی کتاب سے پڑھ کے نہیں اسے یاد کر سکتے؟ نہیں, جو چیز سننے سے یاد ہوتی ہے صرف پڑھنے سے نہیں ہوتی. پھر سوالات کیجیے اس پر, اپنے ذہن میں سوال کیجیے. آپ نے دیکھو کہ پڑھاتے وقت میں کہتی ہوں ان الذین, بے شک وہ لوگ. کون لوگ؟ تو اس سوال کا کیا مقصد ہے؟ ابھی آگے آ ہی جائے گا نا کون لوگ. لیکن بجائے اس کے فلیٹلی پڑھایا جائے, بیچ بیچ میں کوشچنز ریز کیے جائیں. پھر اسی طرح فالتو وقت کو تعمیری استعمال میں لائیں, کیونکہ ہمارے بولنے اور سننے کی رفتار میں فرق ہوتا ہے. مثلا اگر ہم بولتے ہیں ایک منٹ میں 150 لفظ مثلا, تو ایک منٹ میں 400 لفظ سننے کی صلاحیت ہوتی ہے ہم میں. تو بسا اوقات استاد ایک بات کہتا ہے تو ہم اس سے پہلے ہی سمجھ چکے ہوتے ہیں, پھر تھوڑا سا بیچ میں پاز آ جاتا ہے, تو اس کو ہم لکھنے میں استعمال کر سکتے ہیں. اسی لیے سن کے ساتھ لکھا بھی جا سکتا ہے. پھر استاد کے مخصوص الفاظ اور جملوں پر غور کرے جس سے آپ کو اہم پوائنٹس پہچاننے میں مدد ملے گی.
پھر سننے کے عمل کو فائدہ اور نقصان پہنچانے والے عوامل معلوم کیجئے. نیکسٹ, سننے کا عمل متاثر ہوتا ہے ان باتوں سے, استاد کی باتوں کو اہمیت نہ دینا, ہر ڈسٹریکشن پر سننا چھوڑ دینا. مثلا اگر کہیں اور باہر سے کوئی شور شرابہ آ گیا تو ہم ادھر توجہ کر لی اور جو کام ہو رہا ہے اس کو چھوڑ دیا. آپ کو پتا صحابہ کرام کا سننا کیا ہوتا تھا, سر پہ پرندے بھی آ کے بیٹھ جاتے تو ہلتے نہیں, تو کہتے تھے بیٹھے ہیں اڑ جائیں گے ابھی, ہم سن لیں بات. دلچسپی کم ہوتے ہی سننا چھوڑ دینا. مثلا ایک بات آپ کو پہلے سے ہی پتا ہوتی ہے تو وہ آپ کو بہت دلچسپ نہیں لگتی, کوئی قصہ آپ نے پہلے ہی سنا ہوا ہے, اب دوبارہ کس لیے سنیں, تو بور ہو رہے ہیں, تو اس سے پھر کم ہوتی ہے. اب یہ نہیں کہ وہ قصہ ختم ہے اب تو ایکٹیو ہو جاؤ, نہیں, وہ پھر وہ موڈ تاری ہو گیا تو چلتا ہی چلا گیا. کسی بات پہ ذہن کا الجھ جانا, پھر غیر اہم تفصیل میں الجھ جانا, اچھا انہوں نے یہ تو بتایا یہ نہیں بتایا, تو جب تک مجھے یہ نہیں پتا چلے گا میں نہیں آگے چلوں گی, نہیں, اس کو آپ کسی اور وقت کے لیے اٹھا رکھیے اور آگے گزرتے پانی کے ساتھ بہتے جائیے. پھر ہر بات لکھنے کی کوشش کرنا, اس چیز سے بھی سننے پہ اثر پڑتا ہے. پھر کسی بات سے جذباتی ہو کے سننا چھوڑ دینا, اب کسی بات تو رونے لگ گئے, اب رو رہے ہیں رو رہے ہیں, اب تفسیر تو جا رہی ہے آگے, کسی بات نے بہت متاثر کیا, یا یہ کہ کسی بات پہ ہنسی آئی اب ہنستے ہی چلے جا رہے ہیں, اب وہ آگے کا آگے رہ گیا. کسی اور چیز کے بارے میں سوچنا, یعنی بیٹھے ہیں گھر میں آج یہ ہوا تھا پھر یہ ہوگا, شیخ چلی والی باتیں, اور اس وقت توجہ چھوڑ دینا. اگر وقت بچے تو اس میں پچھلی بات پہ غور کریں, اس کا خلاصہ کریں اور سوال سوچیں, اس سے افیکٹو لسننگ ہوتی. نیکسٹ, سننے کا عمل مؤثر ہوتا ہے, مؤثر ہوتا ہے یعنی افیکٹو ہوتا ہے جب سننے کا شعوری فیصلہ کریں. آپ اپنے دل و جان سے کہ میں سننے کے لیے بیٹھی ہوں, سنوں گی, مشکل چیزوں کو چیلنج سمجھیں, توجہ ہٹانے والی چیزوں کا مقابلہ کریں. اگر مشکل ہو رہی ہے تو بھی سنتے رہیں کہ کچھ نہ کچھ تو سمجھ آ رہا ہے نا. بعض لوگ ڈسارٹ ہو کے بیٹھ جاتے ہیں, میں تو کچھ بھی نہیں سمجھ آ رہا اس لیے ہم تو کچھ بھی نہیں سن رہے, ٹوٹل بلاکیج کر لیتے ہیں, وہ نہیں ہونا چاہیے. جو باتیں سن رہے ہیں ان کے بارے میں فوری فیصلے کرنے سے بچے, لیکچر کی تنظیم پہ غور کریں اور اس لحاظ سے نوٹس بنائیں. نیکسٹ, حافظے کا عمل. یہ جو حافظے کا عمل ہے نا, یہ بذات خود ایک بڑا اہم حصہ ہے. اگر اس عمل کو ہم سمجھ جائیں تو شاید ہمارا حافظہ بہتر ہو جائے, کیونکہ بہت سے لوگ یہ شکایت کرتے ہیں ہمیں چیزیں یاد نہیں رہتی, کرتے ہیں نا, ہم نے سبق یاد تو بہت کیا تھا, سنانے لگے تو بھول گیا. تو اس کا طریقہ کار کیا ہے, آپ دیکھیے کہ حافظہ کیا ہوتا ہے. ہمارے برین کو آپ یوں سمجھیں کہ جیسے اس کا ایک پہلا سٹور ہوتا ہے, اور وہ کیا ہوتا ہے کہ سننا, دیکھنا, چھونا, بولنا, جو کچھ ہم دیکھتے ہیں وہ سب کچھ پہلے سٹور میں جاتا ہے, سٹور نمبر ون میں. اچھا, یہ جو ہوتا ہے نا سینسری رجسٹر ہوتا ہے, جو سینس اس کا کام کرتی ہے وہ آ کے سٹور ہو جاتا ہے. پھر اس کے بعد درمیان میں ایک دوسرا سٹور ہوتا ہے ورکنگ میموری. یہ جو ورکنگ میموری ہے یہ ایک بہت ہی اہم حصہ ہوتا ہے. اگر اس وقت ہم صحیح طور پر کام کر رہے ہوں تو ہمارا حافظہ جو ہے وہ بہت بہتر ہو سکتا ہے. اور اس کے لیے یہ جو ورکنگ میموری ہے, اس میں جب ہم کچھ بھی سنتے ہیں نا یا بولتے ہیں تو ہمارے دماغ کے اوپر ایک لکیر یا ایک پرنٹ پڑتا ہے, ایک نشان پڑتا ہے. اسی لیے جب پرندوں کے دماغ کا جائزہ لیا گیا تو ان کے اوپر بہت کم نشان ہوتے, پلین فلیٹ سیدھی سیدھی لکیریں ہوتی. یا بچے کا جو مائنڈ ہوتا ہے اس میں بہت کم وہ نشان ہوتے ہیں, لیکن جو بڑوں کا اور زیادہ دماغ استعمال کرنے والوں کا ہوتا ہے تو اس پہ وہ پرنٹس بہت زیادہ ہوتے ہیں, اتنی لکیریں پڑ چکی ہوتی ہیں. یہ جو میموری ہے اس میں ہوتا یہ ہے کہ جس بات کو جتنی دفعہ ریپیٹ کیا جائے وہ اتنا ہی بہتر طور پر سٹور ہوتا ہے. تو یہ جو آپ کو کہا جاتا ہے نا 7 دفعہ لیسن یاد کریں. مثلا آپ نے ایک چیز پڑھی, پڑھنے کے بعد آپ جو ورکنگ میموری ہے اس میں کیا کر رہے ہیں, 1 دفعہ نہیں 2 دفعہ نہیں 3 دفعہ نہیں, جب آپ بار بار اس کو کرتے تو پرنٹ گہرا ہوتا جاتا ہے. بالکل ایسے ہی جیسے اگر آپ ایک کچے رستے پہ پہلی دفعہ چلے تو وہ رستہ نہیں بنتا, دوسری دفعہ چلے تو پھر اس پہ نشان پڑ جاتے. تیسرا شخص مثلا, بعض اوقات ہوتا ہے نا کہ کسی ایک جگہ پر سڑک بن جاتی ہے, تو کچی سڑکیں کیسے بنتی ہیں, لوگوں کے گزرنے کی وجہ سے اور بار بار گزرنے کی وجہ سے وہ زمین دوسری جگہوں سے مختلف ہو جاتی ہے. بالکل مائنڈ کو بھی آپ کیا سمجھیں کہ کچا میدان ہے جس کے اوپر سڑکیں میں نے بنانی ہے, اور اس کے لیے تکرار اور ریپیٹیشن بہت ضروری ہوتی ہے. اب مثلا آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا کہ اہم باتوں کو کیا کرتے تھے, 3-3 دفعہ کہتے تھے. تو یہ ورکنگ میموری کی ایفیشنسی بڑھانے کے لیے ہوتا ہے. پھر ایک تیسرا سٹور ہوتا ہے برین میں, اور وہ ہے لانگ ٹرم میموری. اگر آپ نے کسی چیز کو اچھی طرح ضبط کیا تو وہ آپ کے دماغ میں جا کے بیٹھ جاتی ہے. آپ تیسرے سٹور کو یوں سمجھیں جیسے ایک لائبریری ہے. جیسے آپ لائبریری میں جا کے آرگنائزڈ وے میں کتابیں رکھ دیتے ہیں نا, اور جب ضرورت ہوتی ہے تو جا کے کتاب نکال لاتے ہیں جو آپ کو چاہیے ہوتی ہے.
بالکل اسی طرح جو چیزیں ہم یاد رکھتے ہیں ان کو آرگنائزڈ وے میں اپنے دماغ میں ترتیب وار یاد رکھیے. مثلاً آپ فہم کے سوال یاد کرتے، کسی چیز میں آتا ہے اس آیت کے تین معنی بنتے ہیں، تو اب آپ یہ نہیں تینوں کو رٹ لیں تینوں کو رٹ لیں، آپ یہ کہیں نمبر ایک یہ اس جگہ پر میں نے کتاب رکھ دی، پیپر رکھ دیا، نمبر دو یہ، نمبر تین یہ، ترتیب سے یاد کیا. اب جب لکھنے لگے تو آپ کہیں گے کہ نمبر ون پہ کیا تھا، یہ تھا، اب فوراً آپ کو یاد آ جائے گا، نمبر ٹو پہ یہ تھا، نمبر تھری پہ یہ تھا. تو یہ جو تنظیم عمل جو ہے یہ بہت ضروری ہے. نیکسٹ، پھر یہ ہماری جو بینائی ہے، آئی سائٹ ہے، ہماری ہیئرنگ جو ہے، ہماری ہیلتھ جو ہے، ہماری اٹینشن جو ہے، یہ سیکھنے کے عمل کو بہت مؤثر بناتی ہے. نیکسٹ، پھر موٹیویشن چاہیے، پریشانی سے بچنے کی ضرورت ہے، ڈسٹریکشن سے بچنے کی ضرورت ہے، ریپیٹیشن کی ضرورت ہوتی ہے، پھر اسٹریٹجیز چاہیے ہوتی ہیں کہ کیا کیا طریقے اختیار کرے کہ جس سے کام آسان ہو. نیکسٹ، پھر یہ ہے کہ جو پچھلا پڑا ہوا ہو اس کی دہرائی بہت ضروری ہوتی ہے، ریویو کرنا اس کو. پھر اپلیکیشن اس کی بہت ضروری ہے، اور آرگنائزیشن بہت ضروری ہے کہ آپ نے مثلاً ایک رکوع ہے اس میں سات آیات ہیں، تو سات آیات کو الگ الگ ڈیل کریں، یہ نہیں کہ آپ نے شروع سے کیا اور اینڈ تک ایک ہی چنگ میں پڑ گئے، پھر دوبارہ شروع کیا تو الف سے یہ تک کٹھا پڑ گئے. اس میں اگر آپ منظم طریقے سے پڑھیں گے کہ ایک آیت لی، اس کو سمجھا، پھر دوسری، پھر تیسری، تو اس سے کام آسان ہوگا. نیکسٹ، تو ایک اسٹوڈنٹ کو مثلاً کیا کیا کام کرنے ہوتے ہیں. مثلاً آپ دیکھیں کہ یاد رکھنے کے لیے ریسرچز یہ بتاتی ہیں کہ ردم جو ہے وہ بہت ہیلپ فل ہوتا ہے چیزوں کو یاد، اسی لیے بچوں کو نرسری رائمز کرواتے ہیں تو اس سے ان کی وکابلری بھی امپروو ہوتی ہے. کہتے ہیں کہ یہ جو ردم ہے نا، اس کے لیے انسان کا رائٹ سائڈ کا برین کام کرتا ہے، دایاں حصہ جو ہے برین کا، جو چیز ردم کے ساتھ لیتے ہیں ہم. تو اب آپ دیکھیں کہ قرآن پاک کی جو تلاوت آپ کو سنائی جاتی ہے، جن آیات کا ترجمہ کرایا جاتا ہے، پھر اس کے بعد آپ کو تلاوت سنائی جاتی ہے، تو آپ کو یاد ہوگا میں آپ کو کہتی ہوں کہ آپ تلاوت سنتے وقت ترجمے پہ غور کریں، تو اس کے ذریعے سیکھنے کا عمل جو ہے وہ آسان ہو جاتا ہے. پھر ویژولائزیشن ہے، تصور کرنا، پچھلی معلومات سے جوڑنا. اگر آپ نے مثلا کوئی پیچھے کسی اسکول میں یا کالج میں کچھ پڑھا ہے، مثلا یہاں پر اگر ذرے کی بات ہوئی، ایٹم کی بات ہوئی، تو آپ اگر فزکس میں پڑھ چکے ہیں تو اس کو ذرے سے ادھر سے آپ جوڑ لیں کہ اچھا وہ میں نے ذرے کے بارے میں یا ایٹم کے بارے میں کیا کچھ پڑھ رکھا ہے، تو اس سے کیا ہوگا، ایک دم آپ کا ویژن براڈ ہو جائے گا. پھر ریپیٹیشن، پھر تمام حواس کا استعمال، پھر معنی سمجھ کر پڑھنا، کسی بھی چیز کو بے سمجھے سوچے مت رٹیں. اسی لیے جب آپ شروع کریں گے آگے آپ کو بتائیں گے کہ ترجمہ یاد کرنے کے لیے کیا کریں. پھر اسے توجہ ضروری ہے، ریلیکس کر کے پڑھیں، ٹینشنز میں نہیں، ٹینشن کو کم کرنے کی کوشش کریں. اسی لیے آپ دیکھیں کہ نماز پڑھنے کے لیے کیا ہے کہ اگر بھوک لگی تو پہلے کھانا کھا لو، اگر واش روم جانے کی ضرورت ہے تو پہلے ہو آؤ، یعنی کسی ایسی کیفیت میں نماز نہیں پڑھو کہ اس میں آپ کو دل ہی نہ لگے، پھر اس کا وہ فائدہ حاصل نہیں ہوگا. پھر اسی طرح کہ موٹیویشن بہت ضروری ہے، تو اچھے طالب علم کے لیے یا علم کا جو پروسیس ہے یا جو طالب علم کے لیے جو کرنے کے کام ہے وہ کیا ہے، امیجینیشن سے کام لینا ہے، چیزوں کو ریپیٹ کرنا ہے، ایسوسیٹ کرنا ہے، اپنے سینسز استعمال کرنے ہیں، معنی کو سمجھنا ہے، توجہ سے پڑھنا ہے، ریلیکس ہو کے پڑھنا ہے. یہ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کے سیکھنے کے عمل کو دلچسپ بنا دیں گی. نیکسٹ، بس موٹیویشن میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں کہ نیت اور ارادہ، اجر و ثواب ہو آپ کے ذہن میں، اخلاص ہو، پختگی ہو، ارادے کی پختگی کے بغیر آپ کام نہیں کر سکتے. نیکسٹ، ذہنی سکون، فری فرام انگزائٹی. اب یہ کہ پریشانی جب ہو تو اس کا کوئی حل تلاش کرے، اللہ پہ توکل کرے، دعا کرے، مسئلہ جو ہے اس کا حل دیکھے، اور پھر وقت کی تنظیم کرے کہ یہ پریشانی تو اپنی جگہ ہے لیکن مجھے کام بھی تو کرنا ہے، اپنے کام کے وقت پہ کام ہی کریں، پریشان ہو کے نہ بیٹھے رہیں. ورنہ بعض اوقات ہم پرائم ٹائم اپنا پریشان ہونے میں گزار دیتے ہیں اور اس کے بعد کیا کرتے ہیں، پھر پڑھنے لگتے ہیں تو پھر ہم تھک چکے ہوتے ہیں، نیند آ جاتی ہے ہم کو. توجہ میں کیا چیزیں آتی ہیں کہ پوری طرح دل و دماغ کی حاضری، پھر پڑھنے کا وقت مقرر کریں، پڑھنے کی جگہ. اگر پڑھنے کے وقت میں ارلی کام شروع کریں گے تو آپ ارلی ختم کریں گے، یہ نہیں کہ آپ یہاں سے جا کے ٹال مٹول کرتے رہے، اچھا ابھی پڑھتی ہوں ابھی پڑھتی ہوں، جب رات کا وقت ہو جائے پھر آپ کتابیں کھولیں اور اس کے ساتھ آپ سو جائیں. تو جاتے ہی کام شروع کریں، جانے سے کیا، بلکہ اگر وین کا انتظار کرنا پڑا یہاں پر تو یہیں پہ بیٹھ کے پڑھنا شروع کر دیں. اگر آپ وین میں بیٹھے ہیں اور آپ کے پاس موقع ہے تو وین میں ہی اپنا سبق یاد کرنا شروع کر دیں. آپ گھر پہنچے ہیں اور اگر کھانا نہیں ہے ابھی، جیسے عام طور پہ بچیاں ہوتی ہیں تو خود تو پکانے کا نہیں ہوتا، تو اتنی دیر کو استعمال کر کے اپنا رائٹنگ کا کام یا کوئی بھی اپنا کام نپٹائیں. اور الحمدللہ اس بات کا اتنا فائدہ ہوا ہے کہ میری اپنی بیٹی نے ابھی ایڈمیشن لیا ہے، تو
کل مجھے آنا تھا ایئرپورٹ، تو میرا دل تھا کہ تھوڑا میرے ساتھ ٹائم اور اسپینڈ کر لے، تو میں نے کہا چلو میرے ساتھ ایئرپورٹ تک، تو کہنے لگی نہیں مجھے لیسن یاد کرنا ہے تو میرا بہت سا ٹائم لگ جائے گا، تو میں جلدی شروع کرنا چاہتی ہوں. تو اب وہ ہوتا یہ ہے کہ واپس آتے ہی آ کے کھانا کھایا اور فوراً کتابیں اٹھانے کی فکر ہوتی ہے کہ جلدی شروع کرنا ہے، کیونکہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ جتنا دیر سے اچھا ابھی تو کھانا کھانا ہے، ابھی کھانا پکا نہیں ہے، ابھی چلو پھر یہ کام کر لیتے، کچھ اور شروع کر دیا، ادھر ادھر فالتو ہاتھ گھمایا، ابھی تو بھوک میں کیا کرنا ہے، پھر کھانا کھا لیا، اب ہم ذرا آرام کر لیں تھوڑا سا، پھر سو گئے، پھر اٹھیں گے، اب تو چائے پئیں گے تو فریش ہوں گے نا، پھر چائے پینی شروع کر دی، پھر اس کے بعد اچھا وہ کوئی فون ذرا میں اپنی سہیلی کو ایک دفعہ کر لوں، وہ اتنے دن سے یاد نہیں کیا اس کو، تو وہ کہے گی کہ پھر وہ شروع کر دیا، پھر اچھا وہ نماز کا ٹائم ہے، اچھا میں نماز پڑھ لوں، پھر آرام سے پڑھتی ہوں، پھر نماز پڑھ لی، پھر کچھ کھولا، پھر اس میں پھر پریشانی، ہائے اتنا ٹائم تھوڑا ہے، کام آج بہت زیادہ ہے، تو پھر اس پریشانی میں ٹائم گزارنا شروع کر دیا، پھر کبھی ادھر روئے کبھی ادھر روئے، اور اس میں پڑھنے کا وقت جو پرائم ٹائم ہے وہ آپ کا نکل گیا. تو جتنا ارلی کام شروع کریں گے اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو حوصلہ ہونا شروع ہوگا کہ میرا اتنا ہو چکا ہے اب تھوڑا رہتا ہے، اور پڑھنے کی جگہ بھی درست ہونی چاہیے، پھر معنی سمجھ کر پڑھیں. اس کے لیے ضروری ہے کہ مکمل اور درست لکھا ہوا ہو، الفاظ کو پہچانے، جیسے قرآن پاک کا ترجمہ جب یاد کرتے نا تو رٹنے کی کوشش نہ کریں، لفظ لفظ پہچانے کی اس کا روٹ کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے، اس سے ملتا جلتا لفظ کیا ہے. اور پہلی دفعہ خاموشی سے ترجمہ پڑھیں، یعنی پہلی دفعہ جب یاد کریں تو کیا کریں، ایک آیت پوری پڑھے، خاموش ہو کے سوچیں یہ ہے کیا، اس میں کیا کہا ہوا ہے، تو اس سے آپ کے سمجھنے میں مدد ملے گی. پھر ترجمہ سمجھنے کے لیے اپنے آپ سے سوال کریں، خود کوسچن کریں، مجھے اس آیت کا مطلب سمجھ آئے، کیا مطلب ہے اس آیت کا. نیکسٹ، پھر تمام حواس کا استعمال کرنا، جیسے بولنا پڑھنا لکھنا، پھر بول کر بھی پڑھیں، خالی ریڈنگ بھی کریں، پھر آخری دفعہ میں اگر کیلی گرافی کر رہے ہیں لکھ کر رہے ہیں تو بھی اس سے کریں. نیکسٹ، پھر دہرائی کریں، ریپیٹیشن کم از کم 7 دفعہ، پھر اپنے پڑھنے کے وقت اور ترجمے کے سبق کو تقسیم کر لیں. نیکسٹ، پچھلی معلومات سے جوڑنے میں کیا چیزیں آتی ہیں، جیسے اردو الفاظ سے جوڑیں ان کو، جو میں آپ کو کہتے ہیں نا اردو میں بھی آتا ہے، پھر اور معلومات جو آپ کے پاس ہے ان سے جوڑیں، پھر گرامر کے لحاظ سے بھی اس کو دیکھیں. مثلا فراشا کا لفظ ہے تو یہ فیر شین سے ہے، فرش سے ہے. اچھا مثلا تشابہ ہے تو متشابہن، تو شین بے ہے، ملتا جلتا. اسی طرح نیکسٹ، تصور کرے، ویژولائزیشن، عدت، عین دال دال تیار کی گئی، اس میں یہ کہ سفر کی تیاری کے لیے ہم چیزیں وہ گن گن کے رکھتے ہیں تو اس سے بھی تیاری کا تصور آتا ہے. پھر عدس ہے مسور کی دال، مسور کی دال کے سال عدس لینس کے لیے استعمال ہوتا ہے، اس کی شکل لینس کی طرح ہوتی، اس سے اس کو ریلیٹ کر لیں. بنا ان بنی ہوئی، تیار شدہ عمارت، چھت. اندادن ند، وہ اونٹ جو اپنی رسی چھڑا کر بھاگ جائے. پھر بشر بشارت سے، وہ خوشی جو کھال پہ محسوس ہو. تو وہ اس کو ریلیٹ کریں گے چیزوں کو، امیجن کریں گے تو آپ کو یاد اچھا ہوگا. نیکسٹ، پھر ردم گنگنا کے پڑھیں آیات کو، گنگنی آواز میں نہیں لیکن ویسے گنگنا کے. اب یہ کہ چھوٹا سا ٹائم ٹیبل سا ہے، جیسے فرسٹ سیشن ہے آپ کی پڑھائی کا، اثر کا ٹائم ہے. نمبر 1، رواں خاموشی سے ترجمہ پڑھیں، یعنی بولنا نہیں ابھی آپ نے. نمبر 2، مشکل الفاظ کے روٹس پر غور کریں. نمبر 3، اس کو الگ لکھ لیں، جو ڈیفیکلٹ ورڈز ہیں ان کو الگ لکھ لیں. نمبر 4، اس کو ہائی لائٹ کر لیں، یعنی کہ جو ڈیفیکلٹ ورڈز ہیں ان کو ٹیکسٹ پر ہی ہائی لائٹ کر لیں. پھر دوسری دفعہ دہرائیں بلند آواز سے، پھر تیسری دفعہ دہرائیں بلند آواز سے. نیکسٹ، پھر تفسیر پڑھیں، 3 دفعہ پڑھ کے کیا کر لیں، تفسیر پڑھیں تاکہ آپ کو بات سمجھ آئے. پھر سمجھنے کے لیے سوالات کریں. پھر چوتھی دفعہ ترجمہ دہرائیں بلند آواز سے. پھر مشکل الفاظ پہ غور کریں، اپنی لسٹ کو دہرا لیں. پھر لکھائی کریں، رائٹنگ کریں. پھر 5ویں دفعہ دہرائیں، پھر 6ٹی دفعہ دہرائیں، پھر 7ویں دفعہ دہرائیں، پھر قرات سن لیں. یہ فجر کے وقت، کچھ اثر کے وقت کام کر لیں، کچھ عشاء کے وقت کر لیں، کچھ فجر کے وقت کر لیں. اسکل اور ول مل جائے تو لرننگ ہوتی ہے. اسکل اینڈ ول، یعنی مہارت بھی ہو اور مرضی بھی ہو. اگر موڈ ہی نہیں ہے تو پھر نیت اور ارادہ ہی نہیں ہے تو کچھ نہیں ہو سکتا. اس دفعہ کا جو میرا لیکچر تھا فرسٹ ڈے کا، جن پوائنٹس پہ میں نے بات کی تھی اس میں سب سے پہلی نیت کی بات کی تھی کہ ہم یہاں پر کیوں آئے ہیں اور ہماری نیت کیا ہے، کہ انما الاعمال بالنیات، عمل کا دار و مدار نیت پر ہے. اگر ہماری نیت اللہ کو راضی کرنا ہے تو ہماری تھکاوٹ، ہماری پریشانی، ہماری جو اس پہ مال لگے گا، ہمارا وقت لگے گا، وہ سب چیزیں ہمارے لیے بہت آسان ہو جائیں گی. دوسری بات یہ تھی کہ جب آپ آئے ہیں تو آپ پوری طرح یہاں آئیں، دل اور دماغ دونوں لے کر حاضر ہوں، کیونکہ بسا اوقات ہم آتے ہیں توجہ آدھی باہر ہوتی ہے آدھی ادھر ہوتی ہے، کام نہیں ہوتا. جو کام کریں ہول ہارٹیڈلی کریں، ہاف ہارٹیڈلی نہیں. اچھا، توجہ پوری ہونا ضروری ہے کسی بھی کام کے کرنے کے لیے.
اگر ہم نے قرآن پاک سیکھنا شروع کیا ہے نا, بس پھر اس میں اپنی ساری ایفرٹس, ساری توانائیاں, سب کچھ ڈال دیں, کیونکہ اگر دیں گے نہیں نا اس کو تو کیا ہوگا, ملے گا بھی کچھ نہیں. جب آپ دین کے رستے پہ چلتے ہیں نا, تو بسا اوقات ہم اپنے آپ کو پوری طرح اللہ کے حوالے نہیں کرتے, آدھا آدھا کرتے ہیں. فطرت کا ایک اصول ہے کہ آپ جتنا گڑ ڈالیں گے اتنا میٹھا ہوگا. اگر آپ کسی چیز میں پوری توجہ نہیں رکھتے, پوری دلچسپی نہیں رکھتے, پورا وقت نہیں لگاتے, سنجیدگی کے ساتھ نہیں کرتے, تو آپ کو اچھے نتائج نہیں ملیں گے. ہمارے نتائج دو طرح کے ہیں. ایک وہ نتیجہ ہے ہماری ان کوششوں کا جو ہمیں دنیا میں لینا ہے, اور ہمارا ایک نتیجہ وہ ہے جو ہمیں آخرت میں لینا ہے اپنی ان کوششوں کا. ہم نے ایک نیت کی, ارادہ کیا, کام شروع کیا, لیکن دلچسپی کوئی نہیں اس میں, توجہ کوئی نہیں. اب کیا ہوگا, وقت گزر جائے گا لیکن ریزلٹس ہمارے درست نہیں ہوں گے. دنیا میں بھی ہم آدھی بات سمجھیں گے, مثلا قرآن پاک سمجھنے کی ہماری نیت ہے, اگر ہم نے دلچسپی نہیں لی آدھی بات سمجھ آئے گی, آدھی نہیں آئے گی. کسی دن آئیں گے, کسی دن نہیں آئیں گے, چھٹی کر جائیں گے, یا کبھی لیٹ آ رہے ہیں, کبھی جلدی جا رہے ہیں, تو اس سے کیا نتیجہ نکلے گا کہ جو حصہ آپ کا رہ گیا وہ رہ گیا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ قرآن پاک کے وقت میں دنیا کا کوئی اور کام کریں اور پھر آپ کو قرآن پاک سمجھ آ جائے؟ یہ نہیں ہو سکتا, پوسیبل ہی نہیں. لہٰذا جو لوگ چھٹی کرتے ہیں یا جو لوگ غیر حاضری کرتے ہیں, وہ کتنی بھی تاویلوں سے اور کتنے بھی بہانوں سے اپنے آپ کو مطمئن کر لیں, لیکن دے آر لوزرز, ڈیفینیٹلی لوزرز. مثلا اس وقت اگر میں یہاں بیٹھنے کی بجائے اوبر بیٹھ کے کچھ کھا رہی ہوں, تو میں سکھا تو نہیں سکتی. اور اگر آپ یہاں اس وقت بیٹھنے کی بجائے سو جائیں, یا آپ اس وقت یہاں بیٹھنے کی بجائے کوئی اور کام شروع کر دیں, تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ وہ کام قرآن تو نہیں ہے, وہ کام سیکھنا سکھانا تو نہیں ہے, وہ تو کوئی اور کام ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی اور کام آپ کریں اور بدلے میں آپ کو قرآن پاک سمجھ آئے؟ امپوسیبل. لہذا جب آپ نے یہ سال اللہ کو دیا ہے تو پورا دیں, آدھا نہ دیں, توڑ توڑ کے نہ دیں, چھوڑ چھوڑ کے نہ دیں. کیا آپ چاہیں گے کہ قیامت کے دن اجر بھی آپ کو توڑ توڑ کے ملے, اس میں کئی جگہ ایبسنٹ مارکس ہوں, ایبسنٹ مارک لگے ہوئے ہوں؟ نہیں چاہیں گے. آپ چاہیں گے پورا ملے, تو پورا لینے کے لیے پورا دینا ضروری ہے. کچھ ہو جائے, اپنی حاضری کو یقینی بنائیں. اور حاضری سے مراد صرف فزیکلی آ کے بیٹھنا نہیں ہے, بلکہ اس سے مراد کیا ہے, دل اور دماغ دونوں کی حاضری. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, ان فی ذلک لذکرا, ان فی ذلک لذکرا لمن کان لہ قلب او القى السمع وهو شہید. بے شک اس میں نصیحت ہے, اس قرآن میں, اس کی بات میں, لیکن کس کے لیے؟ لمن کان لہ قلب, جس کے پاس دل ہو, او القى السمع, یا وہ اپنا کان ڈالے یعنی سنے, اور تیسری شرط وہو شہید, اور وہ حاضر بھی ہو, یعنی دل و دماغ کی حاضری کے ساتھ اس قرآن کی طرف توجہ کرے. تو یہاں بیٹھ کے بھی گھر کی باتیں سوچنا, یہاں بیٹھ کے بھی لوگوں کے غم پالے رکھنا دل میں, اس سے پھر قرآن نہیں آئے گا. اس کانسنٹریشن کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ وہ آپ کو پوری طرح اس کام میں انوالومنٹ دے, اور پوری طرح آپ اپنے اس وقت کو اس کے اندر لگائیں. آ کر بھی اور آنے کے بعد اس میں ایبسنٹ مائنڈیڈ نہیں, بلکہ حاضر دماغ ہو کر. پھر تیسری چیز یہ ہے کہ خاموشی سے سنیں. جب یہاں پر بیٹھے ہوں, ادھر ادھر باتیں کرنا, کوئی اور کام کرنے لگنا, اب مثلا تلاوت لگی ہوئی تو آپ کہیں میں اپنا قرآن رائٹنگ کا کام ساتھ ہی کر لیتی ہوں, گھر جا کے نہ کرنا پڑے گا, یا تفسیر لکھ لوں, یا اپنے ورڈ میننگ لکھ لوں, یا کچھ اور, یا کل کا سبق کل میں نہیں آئی تھی, چلو میں اب ذرا ابھی تو تلاوت ہی لگی نا, تو چلو میں کل والا کام ابھی بیٹھ کے کر لوں. ایسا نہیں ہو سکتا. قرآن پاک میں آتا ہے, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. جب قرآن پڑھا جا رہا ہو تو غور سے سنو اور خاموش رہو تاکہ تم پہ رحم کیا جائے. اللہ تعالیٰ کی رحمت کے لیے ضروری ہے کہ قرآن کی بات کو توجہ دیں ہم. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ جو لوگ سننے میں کوتاہی کرتے ہیں
قیامت کے دن ان کو پچھتانا ہوگا. وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير, کاش ہم سن لیتے یا سمجھتے تو آج اس سزا کے مستحق نہ ہوتے. پھر اسی طرح پڑھنا, آپ کو پتا ہے کہ ریڈنگ کے لیے سب سے پہلے وہی جو آئی تھی اس میں کیا حکم تھا, اقرا پڑھو, اقرا بسم ربک الذی خلق, پڑھو اپنے رب کا نام لے کر جس نے پیدا کیا. تو ریڈنگ کی ہیبٹ جب تک آپ کی نہیں ہوگی اس وقت تک آپ کے علم میں اضافہ نہیں ہو سکتا. صرف کورس ہی کا پڑھ لینا کافی نہیں, بلکہ کسی نہ کسی اور رسالے کا, کتاب کا, جس سے آپ کی مفید معلومات میں اضافہ ہو, ان چیزوں کو بھی پڑھنا ضروری ہے, اور ان کو پھر قرآن پاک کے ساتھ آپ ریلیٹ بھی کریں. پھر صرف پڑھنا اور ست ہی پڑھنا کافی نہیں, بلکہ غور و فکر ضروری ہے, تدبر ضروری ہے, اس کے ڈیپ میننگ اور سینسز میں جائیں. مثلا قرآن پاک میں آتا ہے افلم یدبر القول ام جاءہم ما لم یأت آباءہم الاولین, کیا انہوں نے کبھی اس کلام پر غور نہیں کیا, یا وہ کوئی ایسی بات لایا ہے جو ان کے پہلوں کے پاس نہیں آئی تھی. ایک اور آیت میں آتا ہے افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها, کیا یہ قرآن پہ غور و فکر نہیں کریں گے, کیا ان کے دلوں پہ تالے پڑ چکے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ کا کلام دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے اور آپ لاک کر کے بیٹھے ہیں, نہیں اندر نہیں جانے دیں گے, کان سے سن کے اڑا دیں گے. جیسے کہتا نا ایک سے سننا دوسرے سے نکال دینا, نہیں, سنیں اور اس پر غور و فکر کریں اور اس کے چھپے ہوئے معنی تلاش کرنے کی کوشش کریں. ایک حدیث میں آتا نا اثیر القرآن, قرآن پاک میں غور و فکر خود کو ریت کرو کیونکہ اس میں پہلوں پچھلوں کا علم ہے. ایک اور حدیث میں آپ کو لکھ کر میں نے یاد ہوگا بتائی تھی کہ من اراد العلم فلیصور القرآن, جو علم کا ارادہ کرے اسے چاہیے کہ قرآن پاک میں ہی غور و فکر کرے, کیونکہ اس سے بڑھ کر خزانہ علم کا اور کوئی نہیں. پھر اس کے بعد لکھنا, الذی علم بالقلم, اللہ تعالیٰ نے قلم کے ساتھ لکھنا سکھایا, کیونکہ جب تک آپ لکھیں گے نہیں اس وقت تک پوری طرح راسخ نہیں ہوگا آپ کے اندر. تو اسی لیے جو قرآن پاک لکھوایا جا رہا ہے تاکہ آپ کی جو سمجھنے کی صلاحیت وہ اور زیادہ بڑھے, کیونکہ علامہ بالقلم, اس نے تعلیم دی قلم کے ساتھ, تو قلم کے بغیر آپ نہیں سیکھ سکتے. پھر لکھتے وقت یہ ہے کہ بعض اوقات آپ کسی بات کو پورا لکھنے کے بجائے چھوٹے چھوٹے اشارات, ڈائیگرام, یعنی لکھنے سے مراد نہیں کہ ہر بات لکھیں, ضروری باتیں. مثلا اگر کہیں بات ہو رہی ہے صلیب کی, کہ صلیبی جنگیں, تو آپ صلیب کی بجائے کیا کریں, ایک کراس لگائیں اور آگے جنگیں لکھ دیں. اسی طرح جیسے عام طور پر یہ جو ایک ابریویشن کے ساتھ لینگویج ای میلز پہ عام طور پہ یہ بہت انٹروڈیوس ہوئی ہے کہ مثلا فور کو لکھنے کے لیے فور لکھ دیا, اسی طرح جی ہاں حدیث لکھنے کے لیے ایچ, آیات لکھنے کے لیے اے, اور اسی طرح کے اشارات آپ اپنی مرضی سے بنا سکتے ہیں جو ریکگنائزڈ ہیں, ان اشارات کی مدد سے بھی لکھ سکتے ہیں, شارٹ ہینڈ جس کو کہتے ہیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ بولنا, بول کے ایکسپریس ضرور کیا کریں. بعض اوقات بعد میں لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں سمجھ تو آ گیا, قرآن ہمیں تو سمجھ میں آ گیا, لیکن کوئی جب ہم سے پوچھتا تو ہمیں بتانا نہیں آتا. تو اس سال سے ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ اسٹوڈینٹس جو ہیں سال شروع سے ہی ایکسپریس کرنے کے اوپر توجہ کریں, اور یہ جو گروپس آپ کے ہیں ان گروپس کا ایک مقصد بھی یہی ہے کہ آپ پڑھیں, آپ بولیں, انچارج کے بولنے سے زیادہ آپ کو بولنے کا موقع ملے, سنانا بھی آپ کا ہو, ڈسکشن بھی آپ کی طرف سے ہو, سوال آپ کی طرف سے ہو, تاکہ صرف ون وے آپ لسننگ نہ کرتے رہیں بلکہ آپ ایکسپریس بھی کریں اپنے آپ کو, اپنا سوال پوچھنا جانیں. اور نہ صرف یہ کہ گروپ کے اندر, بلکہ گروپ کے علاوہ گھر میں یا کہیں پر بھی بامقصد گفتگو کرنا شروع کریں. عام طور پر ہم کیا کرتے ہیں, دنیا کی باتوں کے لیے تو ہم جب کسی سے بات چیت کرنے لگتے ہیں تو ہمارا طریقہ کار کیا ہوتا ہے, ہم گھنٹوں بول لیتے ہیں, لیکن کام کی بات کرنے کی باری آئے تو ہمارا دماغ صاف ہوتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے اپنے دماغ میں اور کباڑ خانہ بہت ڈال رکھا ہے اور وہ استعمال بھی کرتے ہیں, تو جو سٹور میں رکھا ہوگا وہی نکالیں گے نا. تو آپ کو انٹینشنلی اور کوشش کے ساتھ اپنی اسکل کو بڑھانا ہے. کہ مثلا آپ کوشش یہ کیا کریں کہ ایک بات جو آج آپ نے پڑھی ہے یہ میں نے کسی نہ کسی کو ضرور بتا دینی, گھر میں اپنے رشتہ داروں کو, اپنے بہن بھائیوں کو. اور سنانے کا یہ مطلب نہیں کہ آپ ان کے سر پہ سوار ہو جائیں اور انہیں روک لیں اور کسی کو واش روم جانے کا, نہیں نہیں تم ابھی نہیں جا سکتی, ذرا ادھر میں تمہیں ایک حدیث سناتی ہوں پہلے. یا کسی کو بھوک لگی ہے تو آپ اسے کہیں کہ نہیں نہیں آپ ذرا کھانا نہیں کھائے پہلے میری بات سن لیں. تو اس طرح کے اوقات میں نہیں سنائیں, لیکن یہ ہے کہ نیت رکھیں کہ یہ بات جو میں نے آج, اچھا کوئی نہیں سننے کا تو بیٹھ کے لکھ لیں اس بات کو, خود ہی لکھیں.
میں جب قرآن پاک پڑھ رہی تھی تو کوئی نہ کوئی چھوٹی چھوٹی ایک بات ضرور، آپ کو شاید ڈائری بھی بنوائی گئی ہوگی آپ کی، تو اس ڈائری میں کوئی ایک آپ اپنی فیلنگ، کوئی ایک بات، کوئی ایک کام کی چیز وہ ضرور لکھ لیں. اچھا وہ نقل نہیں کر کے لکھیں بلکہ کیا کریں، اپنے الفاظ میں لکھیں. تو اس سے آپ کا ایکسپریشن درست ہوگا. جب ایکسپریشن درست ہوگا تو آپ خلق خدا کو زیادہ فائدہ پہنچا سکیں گے بنسبت اس کے سارے خزانے کو اپنے اندر ہی ڈال کے بیٹھے رہیں. اب آپ کوئی سوال کریں کیونکہ ٹائم کم ہے، میں بہت بول لی. ان کا سوال بہت اچھا ہے کہ بعض اوقات کسی چیز کو جب ہم کرنے لگتے ہیں تو ہماری توجہ نہیں ہوتی، پھر اس کے لیے ہمیں کیا اسے کرتے رہنا چاہیے تاکہ توجہ بن جائے. بالکل یہ درست ہے کہ توجہ کو یا اٹینشن کو یا وہ جو اس کی کنسنٹریشن ہوتی ہے اس کو ڈیولپ کرنے کے لیے سلولی اینڈ گریجولی آپ آگے جاتے ہیں. اس کا تجربہ میں نے پڑھاتے ہوئے بھی کیا ہے. مثلا میں اپنے بچے کو جب پڑھاتی ہوں قرآن پاک تو جو ہی میں اس کے ہاتھ میں پکڑاتی ہوں تو شروع میں وہ نہیں پڑھنا چاہتا اور اس کا دل نہیں لگتا، لیکن میں کوشش کر کے اس کو خود پڑھنا شروع کر دیتی ہوں اور ایک دفعہ لگا دیتی ہوں پڑھنے پہ. جب وہ پڑھنے لگ جاتا ہے اور تھوڑا سا آگے جاتا ہے تو میں آہستہ سے کھسک جاتی ہوں، پھر میں وہاں نہ بھی بیٹھی ہوں تو وہ پڑھ رہا ہوتا ہے اور پڑھ رہا ہوتا ہے. لیکن اگر میں اسے یہ کہوں جاؤ بیٹھ کے پڑھو، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. کیوں؟ اس لیے کہ ابھی اس کی توجہ نہیں ہو رہی نا اس کی طرف. تو ہمیں بھی اپنی توجہ کے لیے بھی آہستہ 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 آہستہ، جیسے کسی بھی گہرائی میں کوئی چیز کھودنی ہو آپ نے تو کیا کرتے ہیں، پہلے اوپر کی مٹی ہٹائیں گے، پھر اس کے بعد کھودتے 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 پھر نیچے جائیں گے. تو بس چونکہ وقت ہو چکا ہے اس لیے میں اب اجازت چاہتی ہوں. اوکے، واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ.